بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. امید کرتا ہوں اللہ کی ذات سے کہ آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے. ناظرین کرام، کافی ساری ویڈیو میں نے آپ کے سامنے پیش کی مختلف امراض پر، لیکن چونکہ ایک ایسا وقت جس سے ہم گزر رہی ہے، ایک ایسا وقت ہے کہ اس وقت میں، اس دور میں بیماریاں دن بدن نئے سے نئی بیماری جنم لے رہی ہے، تو میں نے سوچا کہ آج ایک مرض جس کی وجہ سے اکثر مرد و خواتین کو دیکھا گیا ہے جو انتہائی پریشانی کا شکار ہے، اس حوالے سے میں نے کہا کہ اس ٹاپک پر بھی کوئی ویڈیو ہونی چاہیے، کوئی نسخہ بنانا چاہیے. آج کی ویڈیو کا عنوان اور ٹاپک میں آپ کے سامنے واضح کر دوں کہ آج کی ہماری ویڈیو کا عنوان ہے جریان خون، کثرت حیض، خونی بواسیر. یعنی بواسیر دو طرح کا ہوتا ہے، ایک خونی ہوتا ہے، ایک بادی ہوتا ہے، اور اسی طرح یعنی کثرت حیض کے جو ہماری نوجوان بہنیں یا بیٹیاں جن کو بلوغت کے بعد خون آتا ہے، مواری آتی ہیں، تو بعض اوقات ایسا بھی دیکھا گیا ہے کہ خون کہیں دنوں تک جاری رہتا ہے. کثرت حیض کی وجہ سے ہماری نوجوان بیٹیاں بہنیں وہ بہت پریشانی کا شکار ہوتی ہیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ جسم کے کسی بھی حصے سے اخراج خون ہوتا ہو، یعنی جسم کے کسی بھی حصے سے آپ کو الٹیوں میں تھوک کے ساتھ خون آ رہا ہے، یا جسم کے کسی بھی حصے سے آپ کو خون آ رہا ہے، تو ان تمام امراض کا علاج ایک بہت ہی آسان نسخہ ہے، اور بہت ہی سستا اور مختصر سا نسخہ ہے. آپ اس نسخے کو استعمال کریں گے، اس کو بنائیں گے، اس کو آپ اپنے مرض پر استعمال کریں گے، انشاءاللہ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے. اگر میں کہوں کہ یہ نسخہ صرف اور صرف 50 روپے میں بن جائے گا، اور انشاءاللہ آپ کے بہت مہنگی مہنگی دوائیوں سے بھی اچھا کام کرے گا، تو یہ بات غلط بھی نہیں ہوگی. نسخہ کیا ہے؟ اگر آپ کے جسم سے خون کا اخراج ہو رہا ہے، کوئی خواتین ہے اسے کثرت حیض ہے، ماواری میں خون زیادہ آتا ہے، اسی طرح خونی بواسیر ہے، کسی کو خون جاری ہے بواسیر کے راستے سے، یعنی بڑے پیشاب کے راستے سے، یا الٹیوں میں، یا جسم کے کسی بھی حصے سے خون کا اخراج ہو رہا ہے، تو ان تمام امراض میں خون کو روکنے کے لیے یہ دوا کسی نعمت سے کم نہیں ہے. آپ نوٹ کیجئے، یہ دوا صرف اور صرف دو چیزوں پر مشتمل ہے، دو اجزاء پر مشتمل ہے. سب سے پہلے آپ نے لینا ہے گیرو. چونکہ میرے پاس اس وقت ثابت شکل میں موجود نہیں، تو آپ نے پنسار اسٹور سے لینا ہے گیرو سرخ. سرخ گیرو آپ نے لے کر کے عمدہ یعنی اچھی کوالٹی کا آپ نے لینا ہے، پیسا ہوا نہ، وہ ثابت طریقے سے ڈیلے کی شکل میں، ایک مٹی کی شکل میں ہوتا ہے، لال شکل میں، یہ لینا ہے. نمبر دو، آپ نے سنگ جراحت لینا ہے. سنگ جراحت یہ ایک سفید رنگ کا پتھر ہوتا ہے، یعنی اگر آپ اس کو پٹکڑی کی شکل میں یا مصری کی شکل میں کہے تو مصری کی شکل میں ہوتا ہے، لیکن اس کا وزن زیادہ ہوتا ہے، ایک سفید ٹائل کی شکل میں ہوتا ہے. آپ نے گیرو اور سنگ جراحت یہ دونوں چیزیں آپ نے لے کر کے برابر وزن میں، 50-50 گرام، 100-100 گرام، جتنی بھی لینی، آپ نے ان دونوں کو برابر وزن میں لینا ہے، ٹھیک ہے. لے کر کے آپ نے اس کو پاؤڈر کرنا ہے، بالکل باریک پاؤڈر کرنا ہے، اور کوشش کرے کہ پاؤڈر کرنے کے بعد اس کو آپ چان لے، اور چان سے جو نکل جائے آپ نے وہ استعمال کرنا ہے. چان کے اوپر جو رہ جائے آپ نے اسے اگر پیس سکتے ہو تو کسی ہاون دستے میں پیس لیں، ورنہ اسے ضائع کر دے، کیونکہ یہ دوا جتنی باریک ہوگی اتنا ہی اچھا کام کرے گی. آپ نے اس دوا کو لے کر کے جب صفوف آپ نے بنا لیا، تو آپ نے تقریباً آدھا چمچ اس کو کوشش کرے کہ اس کو خالی پیٹ استعمال کریں. کھانے سے تقریباً آدھا گھنٹہ 20 منٹ پہلے آپ اس کو استعمال کریں، اور پانی سے اس کو استعمال کریں، اور گرم چیزوں سے پرہیز کریں. خوش گرم چیزیں جو ہوتی ہیں،
چکن بریانی تکا اور اسی طرح کباب سموسے پکوڑے، آپ ان چیزوں سے پرہیز کریں۔ چاہے آپ بواسیر کے مریض، بواسیر یعنی خونی بواسیر کے مریض ہیں، یا میری کوئی بہن ہے جو کثرت حیض کا شکار ہو چکی ہے، یا خون اور یعنی تھوک اور بلغم کے ساتھ خون نکل رہا ہے، تو آپ نے پرہیز کر کے اس دوا کو استعمال کرنا ہے۔ انشاءاللہ آپ اسے استعمال کریں گے، اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو شفا ہوگی۔ اگر آپ کو شفا مل گئی، اور یقیناً ملے گی، آپ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ آپ کی دعاؤں کا طلبگار۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔